وسیم انفو ٹی وی کے معزز ناظرین السلام علیکم. آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں ہماری سکرین پر. منال خان اور محسن اکرام کا نکاح پڑھایا جا رہا ہے. یہ مناظر آپ ہماری سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. ہم آپ لوگوں کو شادی کی پوری ویڈیو دکھاتے ہیں, تو پلیز ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ہاں دوستوں, یہ دیکھو محسن اکرام اپنی دلہن کے آنسو صاف کر رہے تھے. کیا خوبصورت مناظر ہیں, ہلا گلا ہو رہا ہے. کیا خوبصورت مناظر ہیں. ہماری دعا ہے کہ یہ جوڑا ہمیشہ ہنستا بستا رہے. دیکھو محسن اکرام اپنی دلہن کے آنسو صاف کر رہے ہیں, کیونکہ اس وقت جذباتی ہو گئی تھی. کیا یہ خوبصورت لمحات ہیں, یہ سب کے خوشی کے آنسو ہیں. Mr. and Mrs. finally.